السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کولیسٹرول کا بڑھنا دل کی بیماریوں کی بہت ہی بڑی ایک وجہ ہے. جن لوگوں کا کولیسٹرول بڑھتا ہو ان کے لیے آج میں ایک نسخہ لے کر حاضر ہوئی ہوں. چند اجزاء ہیں جن کے ساتھ آپ کاوہ بنائیں اور کاوہ بنا کر آپ پئیں. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے 40 دن کے اندر اندر آپ کا کولیسٹرول نارمل ہو جائے گا. نسخہ نوٹ کیجئے. میری ویڈیو کو مکمل دیکھیں تو آپ نسخہ صحیح طریقے سے سمجھ سکیں گے. نسخہ نوٹ کیجئے. خشک پودینہ 100 گرام, دار چینی 100 گرام, اجوائن 100 گرام, بڑی الائچی 5 دانے, لونگ 5 دانے, کالی مرچ 20 دانے. یہ لے لیں. ان کو اچھے طریقے سے پیس لیں. پیس کر اس کو آپ اس کی 40 پوڑیاں بنا لیں. 40 پوڑیاں بنا کر روزانہ ایک پوڑیا لیں. لے کر اس کو پانی میں ابالیں. 3 گلاس پانی ہونا چاہیے اس میں. آپ ابالیں ایک, جب ایک گلاس پانی رہ جائے تو وہ پانی, وہ کاوہ آپ ٹھنڈا کر کے اس میں شہد یا لیمو کا رس ملا کر اس کو پی لیں. انشاءاللہ 40 دن کے اندر اندر آپ کا کولیسٹرول بالکل نارمل ہو جائے گا اور آپ بہت بڑی بیماری سے بچ جائیں گے.